حضور میں نام اقصب اقصب ویزا اور میں ٹو ٹین جماعت سے آئی ہوں. حضور میرا پہلا سوال ہے کہ آپ کو کس ملک کے لوگ زیادہ اچھے لگتے ہیں؟ حضور کو کون سے ملک کے لوگ زیادہ اچھے لگتے ہیں؟ کون سے ملک کے لوگ؟ جی حضور, سب سے پہلے تو پاکستان کے اپنے وطن کے لوگ ہیں, بہت اچھے لگتے ہیں, اور اس کے بعد افریقہ کے ملک کے لوگ پسند ہیں. وہ سادہ لوگ ہیں, بہت اخلاص رکھتے ہیں, ان سے مجھے بہت پیار ہے. السلام علیکم حضور, میرا نام عبدل شافی اور میں ٹوٹنگ جماعت سے آئی ہوں. حضور, کیا لیلۃ القدر ساری دنیا میں ایک ہی وقت پر نظر آتی ہے؟ میرا خیال ہے ایک ہی وقت میں سب کو دکھائی دیتی ہے. ہاں, جو مجھے لوگ اور پیارے رکھتے ہیں ان میں ہندوستان کے بھی ہیں, قادیان کے بھی ہیں, ان کا کہنا میں بھول گیا تھا, وہ بھی مجھے بہت اچھے لگتے ہیں.